بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. ملکی سرحدوں کے لیے ہر دم تیار پاک فوج کے جوانوں نے ایک بار پھر سرجیکل اسٹرائکس کا دعویٰ دہرانے والے بھارت کا جاسوس ڈرون مار گرایا ہے. پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے کہا ہے کہ کسی کو بھی سرحد عبور کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. پاکستان نے کنٹرول لائن کی شہری آبادیوں پر بلا اشتعال بھارتی فائرنگ اور گولہ باری سے نہتے شہریوں کی شہادت پر قائم مقام بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کو دفتر خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کرایا ہے. بھارتی وزیر اعظم مودی نے پاکستان کے خلاف ایک بار پھر زہر اگلتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان صرف ایک بار جنگ سے نہیں سدھرے گا، اس میں کافی وقت لگے گا. مودی نے بھارتی سپریم کورٹ کی جانب سے اجازت نہ ملنے پر آرڈیننس جاری کر کے رام مندر کی تعمیر کا عندیہ بھی دے دیا ہے. مودی کی ڈینگوں کی باز گشت جاری تھی کہ پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے اپنی ٹویٹ کے ذریعے آزاد کشمیر میں کنٹرول لائن کے باغ سیکٹر کے علاقے میں بھارتی فوج کا بغیر پائلٹ جاسوس طیارہ مار گرانے کا اعلان کر دیا. ترجمان پاک فوج کا کہنا تھا کہ دشمن کے کسی ڈرون کو بھی کنٹرول لائن پار نہیں کرنے دی جائے گی. ذرائع کا کہنا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم مودی انتخابات کا وقت قریب آنے پر اپنی عوام کے سامنے پاکستان کے خلاف سرجیکل اسٹرائک کی ڈینگیں مار رہے ہیں، لیکن پاک فوج کی جانب سے بھارتی ڈرون کو مار گرانا اس بات کا روشن ثبوت ہے کہ سرجیکل اسٹرائک تو درکنار بھارتی ڈرون تک کنٹرول لائن پار نہیں کر سکتا. پاکستان 19 نومبر 2016 اور 27 اکتوبر 2017 کو بھی بھارتی ڈرون گرا چکا ہے. دوسری جانب بھارتی خبر ایجنسی اے این آئی کو دیے گئے انٹرویو میں بھارتی وزیر اعظم مودی نے کہا کہ یہ سوچنا بہت بڑی غلطی ہوگی کہ ایک اور جنگ سے پاکستان سدھر جائے گا. تقسیم ہند کے وقت 1947 اور 1965 میں پاکستان سے جنگیں ہو چکی ہیں. مودی نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو سدھارنے میں ابھی وقت لگے گا. 2016 میں اڑی فوجی کیمپ پر حملے کے بعد فوج انتقام لینا چاہتی تھی. بھارتی فوج سے زیادہ آگ مجھے لگی ہوئی ہے، اس لیے فوج کو جوابی کارروائی کا منصوبہ بنانے، اسے عملی شکل دینے کی کھلی چھوٹ دے دی ہے.